بسم اللہ الرحمن الرحیم فاروق اعظم نے کب اسلام قبول فرمایا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کے تین دن بعد ایمان لائے تاریخ کے اعتبار سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماذ الحج 690 بمطابق 617 عیسوی جمرہ کو عین جوانی کی حالت میں مشرف اسلام ہوئے